से बालक بسم اللہ الرحمن الرحیم حل من ناصر ینصرنا صلوات پڑھیں محمد اللہ آزادارہ حسین آزادارہ حسین بے شک تمہاری لبیک چلنا چاہیے حل من ناصر ینصرنا کے بعد یہ ضرور بولو لبیک اس لیے کہ اس کا مطلب ہی ہے امام حسین نے تم سے مدد مانگی کہ کہا ہے کہ کون ہے جو میری مدد کرے تو اس کے بعد لبیک بولنا ضروری ہے اب بولو تین مرتبہ ہاتھ اٹھا کے لبیک کیا ہوتا ہے مولا آباد رکھے مولا آباد رکھے میرے پاس صرف 20 منٹ ہے 11:25 ہو رہے میں 11:45 سے پہلے اتر جاؤں گا جس طرح دو دن سے آپ نے مجلس سنی پرسا دیا آج آخری رات ایک رات بیچ میں رہ گئی آج کل کی رات فاطمہ کے لال کی ظاہری زندگی کی آخری رات ہوگی تو آج ابو الفضل کی رات ہے تو 20 منٹ زیادہ میں نہیں پڑھنے والا لیکن پلیز بیٹھ کر پرسا دے کر آج اٹھنا ہے جتنا یہ مجمع بیٹھا ہوا ہے مولا تم کو آباد رکھے مولا تم کو خوش رکھے جب تم لبیک بول رہے ہیں لبیک کیا ہے you know what is لبیک You know what does it mean? لبیک کے معنی کیا ہے؟ لبیک کے معنی ہے کہ تم اپنی سروسز کو اپنی خدمت کو آفر کرو مولا حسین کو تو جب تم لبیک بولو تو لبیک جب بولو تو دل میں یہ دعا بھی کرو کہ مولا ہماری اس لبیک کو قبول کرو اگر تمہاری لبیک ایکسپٹ ہو گئی تو تم یقین کرو کہ عاشورے کے بعد تم اپنی لائف میں گرو کرو گے اس لیے کہ اگر حسین نے ایکسپٹ کر دیا ہم کو تو ہماری ہر چیز قبول ہونے والی ہے یہ مت سمجھو کہ حسین کیا حسین کی طاقت حسین کا تصرف اتنا وسیع ہے اتنا چھایا ہوا ہے کہ ایسے معلوم ہوتا ہے کہ بندے میں خدا کی شان آ گیا حسین اس بندے کا نام ایک کرم کا اندازہ لگا آج تم علم لے کے بیٹھے ہوئے خیصر باغ میں اتنا بڑا مجمع کہ مجھے تم کو دیکھ کے خوشی ہوتی کہ اتنا بڑا مجمع اس موسم میں اتنے بڑے بڑے علم کو لے کے اور گشت کرو گے دور دور سے آئے ہو یہ چیز یاد رکھو جیسے تم نے علم اٹھایا تمہاری خدمت کو بدلنا ہی اس لیے کہ ہر نے بھی آ کے اپنے آپ کو جھولے سے مس کیا تھا جب جھولے سے مس کیا فطرت نے تو اس کی خدمت بدلی تو آج تمہاری بھی خدمت بدلنا خالی آپ لبیک بول رہے علم اٹھا رہے علم ضرور اٹھاؤ یہ وہ علم ہے کہ جس کی وجہ سے آج ہم بچے ہوئے ابو الفضل کا علم یہ ہماری خدمت کو بدلنے والا علم یہ مت سمجھو کہ علم کوئی ہر آدمی اٹھا سکتا جس کو مولا اجازت دے وہی اٹھا سکتا ہم خوش نصیب ہیں کہ آج ہم کو علم ملا کتنے ایسے لوگ ہیں دنیا میں بمبے میں کتنے ایسے لوگ ہیں کہ جن کی خدمت میں نہ خیصر باغ میں آنا ہے نہ مجلس میں بیٹھنا ہے نہ فرش عذاب میں آنا ہے نہ ماتم کرنا ہے جتنا ماتم ہو سکتے ماتم کرو جتنی عزاداری ہو سکتے عزاداری کرو اس لیے کہ ہم دنیا میں آئے ہیں عزاداری حسین کے لیے ہمارا یہ عالم ہو لیکن عزاداری اپنی مرضی سے مت کرو عزاداری میں کوئی رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے عزاداری میں کوئی لوگ رکنا نہیں چاہیے بس عزاداری اپنے اسی انداز سے کرو جیسے حسین چاہتا یہ سوچ کے عزاداری کرو کہ فاطمہ کی نگاہ تمہارے اوپر بی بی زہرا تم کو دے بی بی زہرا تم کو دعا دیں گی میکسیمم عزاداری کرو دوستو یہ دو راتیں آج کی رات اور کل کی رات آج کا دن تو گزر گیا کل کا ایک دن اور پرسوں کا قیامت کا دن اس کے بعد یہ خیصر باغ سنسان ہو جائے گا سناٹا ہو جائے گا پھر کوئی آئے گا نہیں یہاں آج اتنے لوگ یہاں موجود ہیں مولا تم کو آباد رکھے مولا تم کو خوش رکھے یہ دعا میں نہیں دے دی یہ دعا وہ ماں دے دی جس نے چکیوں کو پیس کے حسین کو پالا آج ہر شے
अजा खाने में एक शहीद का जिक्र। कल जब ये कष्ट होने थे अलग, तो मैंने देखा कि बड़े बड़े झूले भी है, छोटा झूला भी है। एक झूला जला था करबला में, आज करोड़ों झूले हमारे सामने। आज रबाब के बच्चे का पुरसा है, वो बीवी के जिसकी गोदी करबला में भी उजड़ी, शाम में भी उजड़ी। करबला में अली असगर सिपाह हो गया, शाम में सकीना तमाचे खा खा के दुनिया से चली गई। ये बड़ी मजलूम बीवी है, और शहजादे की शहादत शहादत उस्मा है। ऐसी शहादत है कि सबसे कम सिद्धा बच्चा और सबसे ज्यादा प्यास की शिद्दत उठाई। प्यास का जब पानी का नाम आता, अली असगर अपनी जबान सामने ला देता। और ये वो शहादत है, बुलबुला का ये वो जुल्म है कि जब मुख्तार खातिला ने हुसैन से बदला ले रहे थे, मिनहाल कूफे से मदीना आए, चौथे इमाम से मुलाकात की, मुलाकात के बाद कहा, मौला क्या आप राजी हैं, खुश हैं कि मुख्तार आपके बाबा के खातिलों से चुन चुन के बदला ले रहे हैं। इमाम ने कुछ नहीं कहा, फिर कहा मिनहाल ने, मौला आप खुश हैं कि आपके बाबा के खातिलों से चुन चुन के बदला लिया जा रहा। तो चौथे इमाम ने सर को उठाया, उठा के कहा, यह बताओ क्या बुलबुला पकड़ा गया? आहिस्ता नहीं रहना, आहिस्ता नहीं रहना, आहिस्ता नहीं रहना, तकल्लुफ से नहीं रहो, तकल्लुफ से मत रहो। आखिरी रात क्या बुलबुला पकड़ा गया? तो मिनहाल ने कहा कि बाप मौला आपने उसका नाम नहीं लिया जिसने आपके बाबा के गले पे खंजर चलाया, उसका नाम नहीं लिया जिसने भाई के सीने में भर्ची मारी, उसका नाम नहीं लिया जिसने अब्बास के शाने काटे, उसका नाम नहीं लिया जिसने और मोहम्मद को खत्म किया, छोटे भाई के मैं खातिर का नाम क्यों लिया? तो इमाम ने तड़प के कहा, मिनहाल बुलबुला ने जो तीर मेरे भाई के गले पे मारा है अब तक हमारे सीनों में पैवस्त है। मौलाबाद रखे, मौलाबाद रखे, तुम तो मौलाबाद रखे। जो अलग उठाए हुए वो भी सोचो, इसी तरह पूछा दो, इसी तरह पूछा दो, एक आंसू के दो बीजी को। मिनहाल फलक के कूफा आए, कूफे में सुबह का वक्त था, मस्जिद कूफा में जब उनकी मुलाकात मुख्तार से हुई, तो मिनहाल ने तीन मरतबा का अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। मुख्तार ने कहा आपके बेशक शुक्रिया ये अल्लाह के लिए, लेकिन वजह क्या है? तो कहा देखो सामने कौन आ रहा, बुलबुला जंजीरों में जकड़ा हुआ आ रहा था। तो मिनहाल ने कहा मेरे मौला की दुआ कितनी जल्दी कबूल हो गई। अब सुनो दोस्तों, मुख्तार ने बुलबुला को बुलाया और बुला के कहा कि बुलबुला बता तूने करबला में क्या जुल्म किया। बस मैं मजलिस खत्म कर रहा, लेकिन हर आदमी पूछा देना। कहा कि तूने करबला में क्या जुल्म किया? उसने कहा अमीर मैं नहीं बताऊंगा। मुख्तार ने ताजियाने को बुलंद किया और बुलंद करके कहा कि बता तूने क्या किया? तो वो कहता है कि ए अमीर मैं अरब का सबसे बड़ा तीरंदाज था, जब मैं तीर चलाता था तो सात लोहे की दीवारों पर इसी तरह सलामत रहता मेरे अम्मू के अगर बाजू सलामत रहते, सर पे साया मेरे बाबा का सलामत रहता।
کانوں سے اتارے جاتے، کیسے ممکن تھا تماچے مجھے مارے جاتے، شام غم آتی نہیں نہ میرا دامن جلتا، لگتے نہیں پتھر مجھ کو، مانگتے کیسے کنیزی میں ستم گھر مجھ کو، پانی ستر دکھا کے نہ بہایا جاتا، اگر سلامت رہتے سر نہیں رکھے ہوتے، سم بچے سر نہر نہ پیاسے ہوتے، تیر ایسے نہ میری مشق پہ آ کر لگتا، اگر سلامت رہتے سر بستر بچھونا ہوتا، میرے سونے کے لیے بابا کسینا ہوتا، مار کرنے سے نہیں مجھ کو جگایا جاتا، اگر سلامت رہتے سر فائے کر کے، اس طرح تو ہو رہا ستم مجھ پہ نہ ٹوٹا ہوتا، اگر سلامت رہتے سر گلے میں میر باندھی جاتی، ایسے کانٹوں پہ نہ پیدل یہ سفر میں کرتی، پوچھتے ناتا سے نہ یوں مجھ کو گرایا جاتا، اگر سلامت رہتے سر جو سلمان ہوا آتی ہے، ایسا لگتا ہے کہ عمران صدا آتی ہے، میرا زندہ کے اندھیرے میں نہ مرتد بنتا، اگر
حضرت عباس سے بچوں کی پیاس دیکھی نہ گئی، وہ امام حسین سے اجازت لے کر ایک ہاتھ میں مشکیزہ اور ایک ہاتھ میں علم لے کر میدان کی طرف روانہ ہو گئے۔ سکینہ کی نظریں میدان میں علم پر ہیں اور پیاسے بچوں کو یہ کہہ کر دلاسا دیتی ہیں کہ امو اب پانی لائیں گے۔ پھر ایک مقام پہ سکینہ نے کیا دیکھا، مقتل میں چاروں طرف سے دھواں اٹھ رہا ہے، واویلا کی صدایں آ رہی ہیں، علم کبھی دائیں گر رہا ہے، علم کبھی بائیں گر رہا ہے، اور میدان سے مسلسل دادی زہرا کی صدایں آ رہی ہیں، واویلا واویلا۔ کوئی بھی آور نہیں، ہائے دلاور نہیں، کوئی بھی آور نہیں، ہائے دلاور نہیں، بازو حیدر نہیں، شیر دلاور نہیں۔ سب کی یہی آس تھا، شہر کو بھی احساس تھا، سب کی یہی آس تھا، شہر کو بھی احساس تھا، دین کا الماس تھا، ہاں یہی عباس تھا۔ میرا دلارا تھا جو آنکھوں کا تارا تھا جو، میرا دلارا تھا جو آنکھوں کا تارا تھا جو، شیر کا پیارا تھا جو، سب کا سہارا تھا جو۔ روح مدینہ تھا یہ، حق کا سفینہ تھا یہ، روح مدینہ تھا یہ، حق کا سفینہ تھا یہ، صبر حزینہ تھا یہ، جان سکینہ تھا یہ۔ گرز لگایا ہے جو، تیر چلایا ہے جو، گرز لگایا ہے جو، تیر چلایا ہے جو، خون بہایا ہے جو، ظلم یہ ڈھایا ہے جو۔ کٹ گئے دریا پہ ہاتھ، روتی ہے کل کائنات، کٹ گئے دریا پہ ہاتھ، روتی ہے کل کائنات، خون سے ہے رنگی فرات، آئے گی اب غم کی رات۔ شو
है सैदानिया, मर गया शह का जवान। रोती है सैदानिया, मर गया शह का जवान। चैन जरा अब कहाँ, गम की है ये आंधिया।
ڈالا سرکار وفا کو امت نے مار ڈالا سرکار وفا کو امت نے مار ڈالا سرکار وفا کو امت نے مار ڈالا سرکار وفا کو اب کون بچائے گا زینب کی رضا کو مار ڈالا سرکار وفا کو مار ڈالا سرکار وفا کو میں جب سے بلاتی ہوں آواز میری سن لو میں جب سے بلاتی ہوں آواز میری سن لو تو سنتے نہیں بازی تم میری صدا کو مار ڈالا سرکار وفا کو مار ڈالا سرکار وفا کو عباس کا نشا بھی تڑپا تھا لبے دریا عباس کا نشا بھی تڑپا تھا لبے دریا خیموں سے سنا تھا جب زینب کی صدا کو مار ڈالا سرکار وفا کو مار ڈالا سرکار وفا کو بے مقنو چاہتے میں بے گورو کفن بھائی بے مقنو چاہتے میں بے گورو کفن بھائی میں بھول نہ پاؤں گی امت کی جفا کو مار ڈالا سرکار وفا کو مار ڈالا سرکار وفا کو یہ کیسے مسلمان ہے کربل کے بیاباں میں یہ کیسے مسلمان ہے کربل کے بیاباں میں ہر گام پہ رلوایا ہر گام پہ رلوایا اے شاہ خدا کو مار ڈالا سرکار وفا کو مار ڈالا سرکار وفا کو بازو بھی کٹے تھے اوئے آنکھوں میں پڑا خون تھا بازو بھی کٹے تھے اوئے آنکھوں میں پڑا خون تھا شبیر نے دیکھا جو مار ڈالا سرکار وفا کو مار ڈالا سرکار وفا کو سہروز کے پیاسوں کو تڑپایا ہے صحرا میں سہروز کے پیاسوں کو تڑپایا ہے صحرا میں امت نے روا رکھا امت نے روا رکھا ہر ایک جفا کو مار
مار ڈالا سرکار نے وفا چھوڑ کے مار ڈالا سرکار نے وفا چھوڑ آتی ہے صدا بھی زندہ کے اندھیروں سے آتی ہے صدا بھی زندہ کے اندھیروں سے واپس نہ بھولیں گے واپس نہ بھولیں گے ہم تیری وفا کو شبیر کے نوحوں کو لکھنا ہے رضا روکے شبیر کے نوحوں کو لکھنا ہے رضا روکے اعلان وسیع سور